मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मेरे भाई, अगर मौत के बाद जिंदगी नहीं है, हिसाब व किताब नहीं है, तो ठीक है, आप इस सवाल को पी जाओ और लाइफ अपनी मर्जी के बोलो मुताबिक गुजारो। लेकिन अगर हिसाब व किताब है, और कुरान उन एतराजात के जवाब भी देता है, ये जो हम कहते हैं ना मर के मिट्टी हो गए, खत्म हो गए, दोबारा कैसे जिंदा होंगे, कुरान कहता है ये कैसा इल्जाम लगा रहे हो? जो खुदा इस मिट्टी से इंसान बना सकता है, जो मुर्गी को 21 दिन तक ये सिखा सकता है कि ऐसे ऐसे घुमाना है, और उस चूजे के, उस अंडे के अंदर एक जर्दी है, एक सफेदी, 21 दिन के अंदर उसमें आंखें भी बन गई, टांग भी बन गई, नाक भी बन गई, दिल भी बन गया, दिमाग भी बन गया, जिगर भी बन गया और मगज भी बन गया। ये सारी चीजें बन के 21 दिन में चूजा खौल फाड़ के बाहर आया। बाहर आते ही उसको अपनी माँ का भी पता है, अपने दुश्मन का भी पता है। बिल्ली को देख के चीखता है, हालांकि आज तक उसने बिल्ली को चीर फाड़ करते हुए नहीं देखा। माँ की गोद में घुसने की कोशिश करता है और पहले दिन से दाना चुगना शुरू कर देता है। उसको पता है क्या खाना है, क्या नहीं खाना। ऐसे ऐसे कमालात जिस खुदा के, जिसने मनी के कतरे से इंसान को बनाया, एक पानी का कतरा माँ के रहम में गया, माँ रोटी खा रही है, उसी रोटी से बच्चे की आंख बन रही है, उसी रोटी से बच्चे की नाक बन रही है, उसी रोटी से बच्चे का दिल बन रहा है, उसी से बच्चे का दिमाग बन रहा है, उसी से बच्चे की नाक बन रही है। सिर्फ 9 महीने के मुख्तसर अरसे में यखलुकुकुम फी बुतूनी उम्महातिकुम, अल्लाह कहते हैं माँ के पेट में तुम्हें बना रहा हूं, फी ज़ुलुमातिन सलास, 3 अंधेरों के अंदर। कोई कंस्ट्रक्शन करने वाला मजदूर डेंटिंग पेंटिंग करता हुआ नजर नहीं आएगा। कोई छेनी हथौड़े लेकर, टोयोटा कंपनी में जब गाड़ी बनती है, हजारों मिस्त्री, हजारों मजदूर और हजारों मैकेनिक लगे हुए होते हैं। कोई टायर बना रहा है, कोई स्क्रू बना रहा है, कोई विंड स्क्रीन बना रहा है, कोई बोनट बना रहा है। यहां कोई भी नहीं है, रोटी से बन रही है, गोश्त से, दूध से सारी चीजें बन रही हैं। ऐसे सॉफ्टवेयर उस पानी के अंदर उस खालिक कायनात ने इंस्टॉल कर दिए। इधर 9 महीने में धक्का देके उसको माँ के रहम से बाहर निकाला। बाहर निकलते ही अब माँ रोटी खा रही है, दूध पैदा हो रहा है, माँ की छातियों में जाना शुरू, और बच्चा कुछ भी नहीं जानता लेकिन माँ की छातियों की तरफ लपकना शुरू। उसको खुदा ने माँ के पेट में सिखा दिया, बाहर आते ही इधर तेरी डायरेक्शन है, यहां का सफर करना है, इस तरह मां की छाती को मुंह में लेके सक करना है और दूध पेट में उतारना शुरू कर देना है। और फिर जवानी की दहलीज पे कदम रखता है। आसमान से बारिशें बरस रही हैं, जमीन में तनावर दरख्त पैदा हो रहे हैं। जमीन खोद के देखो, ना आम का जायका, ना आम का रंग, ना अमरूद का जायका, ना अमरूद का रंग। गोबर, पानी, मिट्टी के मिलाप से आम की गुठली डाली आपने, उस जमीन को सिग्नल दे दिया क्या पैदा करना है। गोबर, पानी, मिट्टी के मिलाप से आम का दरख्त, इधर दरख्त पैदा होता है, इधर इसमें फूल बनना शुरू। वो फूल तितलियों को, कीड़े मकोड़ों को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ, उससे नर मादा फूलों का मिलाप होता है। जैसे नर मादा, तितलियों को क्या पता भाई, हम जब इस फूल से बैठ के उस फूल पे बैठते हैं, इसकी वजह से आम पैदा हो रहा है। तितली तो उस फूल को एंजॉय कर रही है, लेकिन उस खालिक कायनात तितली से काम ले रहा है, कीड़े मकोड़ों से काम ले रहा है। वो आपस में नर मादा फूलों को मिला रहे हैं। इधर नर मादा फूल आपस में मिलते हैं, फूल सड़के गिर जाता है, जिसने तितलियों को अपनी तरफ माइल किया था। उधर एक कच्ची कैरी पैदा होना शुरू हो जाती है, और वो हजारों दरख्त में, एक दरख्त में हजारों आम पैदा होते हैं। जैसे ही आम पक के तैयार होता है, उसकी खुशबू, उसका जायका देखो, और जमीन के गोबर और मिट्टी को देखो। उस मिट्टी से उसने आम पैदा किया। जैसे ही आप उस आम को काट के देखते हैं, आपकी अकल हैरान हो जाती है। वही गुठली जो जमीन में मैंने दफन की थी, मिट्टी और पानी के मिलाप से कुदरत ने उस गुठली से हजारों गुठलियों को पैदा कर दिया कि दरख्त लगाते चले जाओ और आम पैदा करते चले जाओ। जो खुदा मिट्टी को ऐसे प्रोसेस से गुजार सकता है, जो मां के पेट में आंख, नाक और कान पैदा कर सकता है, जो खुदा मुर्गी को यह सिखा सकता है कि कैसे तूने इसके पेट से चूजे निकालने और कैसे हिफाजत करनी है, वो खुदा कब्रों में मरने के बाद, इंसान के मिट्टी होने के बाद 1 सेकंड में इंसान बना के अपने सामने खड़ा कर सकता है। जो बदबख्त ये कहता है कि मिट्टी बनने के बाद दोबारा पैदा नहीं होंगे, क़यामत के दिन अल्लाह कहता है इन लोगों को मैं आग में डालूंगा। इतनी कुदरत के नमूने इन्होंने अपनी आंखों से देख लिए। ऊंट को देख लिया, शहद की मक्खी को देख लिया, जंगली जानवरों को देख लिया, खरबूजों को पैदा होते हुए देख लिया, फूलों को पैदा, कैसे खुशनुमा फूल, उनके अंदर कैसी खुशबू, कैसी उनके अंदर रंगत। उन्जुरू इला समरिही इदा अस्मरा व यनई, कुरान अनार की मिसाल देता है। इस अनार के फलने को देखो, कैसे जमीन में गोबर, पानी, मिट्टी के मिलाप से पौधा पैदा हुआ,
پھول پیدا ہوئے, کچا انار پیدا ہوا, اور ہوتے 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 ایسے پھٹ کے مسکرانا شروع کر دیتا ہے اور اس کے اندر سے رس گرنا شروع ہو جاتا ہے. اور کیسے اس کو جب پھاڑتے ہو اس کے اندر کیسے ترتیب سے دانے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, ایسے نہیں بے تکے لگے ہوئے ہوں, کیسے جھلیوں کے اندر تہ بتے دانے ہوتے ہیں. ذات الاکمام, ایک خوبصورت پیکنگ میں ان درختوں میں اس پھلوں کو اس نے پیدا کیا. ہر پھل کے اوپر ایک ڈبہ ہے, ایک پیکنگ ہے. سیب کے اوپر ایک چھلکا لگا دیا, کیلے کے اوپر ایک چھلکا لگا دیا. جیسے ہی چھلکا اتاریں گے پیکنگ سے باہر آ گیا وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گی. ایسا خوبصورت نظام اس نے پیدا کیا. قرآن کہہ رہے کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے لیے. منہا خلقناکم, اسی مٹی سے بنایا ہے. وفیہا نعیدکم, تھوڑے دنوں میں مٹی کر کے دوبارہ ختم کر دیتا ہوں. 2 پروسیس اپنی آنکھوں سے تم نے دیکھ لی ہیں, اس لیے ایمان لاتے ہو کہ دیکھ چکے ہو. ایک اور عمل باقی ہے جو تم نے دیکھا نہیں ہے, وہ کیا ہے؟ ومنہا نخرجکم, اسی مٹی کو ریورس کر کے دوبارہ انسان بنا کے اپنے سامنے کھڑا کر دوں گا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات کہ نہیں؟ میری باتیں نہیں ہے بھائی, میں اپنا کچھ بھی نہیں کر رہا, میں اللہ کا پیغام آپ تک نقل کر رہا ہوں. ہمارے مسئلے کچھ اور ہیں, اللہ کے ہاں مسائل کچھ اور ہیں, وہ کچھ اور چاہ رہے ہیں ہم سے. تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ ہمیں حساب و کتاب کے لیے پیدا کیا ہے. قرآن بتا رہے وہ مقصد کیا ہے, بے مقصد نہیں بنایا. وہ مقصد ہے اما شاکرن و اما کفورا. میں دیکھتا ہوں مجھے کون مانتا ہے, بس میں صرف یہ دیکھ رہا ہوں. میں وہ مرغی کی مثال دے رہا تھا نا کہ سب نے کہا, وہ جو ڈاکومنٹری ہے ماں کی ممتا, کوئی یہ نہیں کہہ رہا یار کیا کیا عظیم الشان رب ہے جس نے اس جانور کو یہ سب کچھ سکھا دی. یہ مرغی اگر اتنی نیک شریف ہوتی نا, لوگ مرغی کی تعریف کر رہے کتنی نیک, دوسرا چوزا ذرا اس کے قریب لا کے دیکھو, سمجھ رہے ہیں؟ اپنے بچوں کے لیے اس کے اصول کچھ اور ہیں, دوسروں کے لیے اصول, یہی مرغی قاتل ہوگی. تو یہ مرغی قابل تعریف نہیں ہے. یہ اتنی نیک ہوتی تو اپنے بچوں کی جتنی کیئر کر رہی ہوتی, دوسروں کی کیئر اگرچہ نہ بھی کرتی, قتل تو کم از کم نہ کرتی. دوسرا چوزا ذرا مرغی کے قریب کر کے تو دیکھو آپ, یہی مرغی جس کی آپ اتنی کمنٹس میں تعریف کر رہے ہو کہ سبحان اللہ, ماں کی ممتا, کتنی پیاری مرغی, چیل سے لڑ رہی ہے, گدھ سے لڑ رہی ہے. یہ گاڈ گفٹڈ ہے. ان چوزوں کی حفاظت کے لیے خدا نے اس کو یہ پیغام دیا ہے اور خدا نے اس کے دماغ میں ڈالا ہے. یہ اگر شہد کی مکھی اتنی اچھی ہوتی کہ آپ کے لیے شہد بنا بنا کے مارکیٹ میں آپ کو پرووائڈ کر رہی ہوتی, لوگوں نے شہد کی مکھی کی بھی بڑی تعریفیں کی ہوتی ہیں ڈاکومنٹریز میں, کتنی خوبصورت مکھی ہے, کتنا پیارا کام کر رہی ہے, واہ واہ واہ, مکھی کو ایوارڈ ملنا چاہیے. اتنی اچھی ہوتی تو جب آپ شہد کے چھتے کے قریب جاتے تو آپ کو ڈنگ, بولو بالکل بھی اچھی نہیں. یہ کہہ رہی ہے میں اپنے لیے بنا رہی ہوں, قریب آؤ گا تو تیرا باپ بھی آئے گا نا, اس کو بھی نہیں معاف کروں گی. کراچی میں اس کے علاوہ زبان سمجھ میں نہیں آتی, باپ پہ نہیں آؤ نا بات سمجھ میں نہیں آتی. مجھے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں, میں ایک صاحب کہہ رہے ہیں میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں, کیا کریں, مثال آ گئی ہے, کہہ رہے ہیں میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں, پہلی کے حقوق بھی ادا کر رہا ہوں, دونوں میں برابری بھی کروں گا. تو لوگ اجازت مار رہے ہیں, منع کر رہے ہیں, میں دلائل سے سمجھاتا ہوں, مانتے نہیں. میں نے کہا دلائل سے کراچی میں کوئی بھی نہیں سمجھ. میں نے کہا تیرے باپ میں دم میں تو روک کے دکھا دے بس, معذرت کے ساتھ. اب میں آپ اصل ٹاپک کی طرف آتا ہوں. یہ ویسے درمیان میں ایسے غلط باتیں بھی کچھ آ جاتی ہیں بیچ میں, وہ سب دلائل سے سمجھا رہے ہیں نا. دلائل سے وہی شادی, دلائل سے کون مانتا ہے بھائی آج کل. اچھا خیر, پھر وہی غلطی سے کیا کریں, مجبوری ہے. جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں میں. تو میرے بھائی اس سوال کا جواب بھی آپ کو تلاش, چاہے آپ کو روزگار ملے یا نہ ملے, آپ کی سیٹنگ کامیاب ہو یا بولو نہ ہو, آپ جہاں شادی کرنا چاہتے ہیں ہو یا نہ ہو, بچے پیدا ہو گئے کہ نہیں ہوئے, ہونے کے بعد صحیح نکلے یا غلط پیدا ہوئے, اللہ سب سے پہلے آپ سے جو پوچھے گا, کسی نے بنایا, بنانے والے نے بے مقصد بنایا تھا یا کسی مقصد سے. اب آخری بات, وہ مقصد کیا ہے؟ آزمائش, بس یہ آخری بات. وہ مقصد کیا ہے میرے بھائی؟ قرآن کہتا ہے, اگر آپ مان لیتے ہیں اللہ تو نے اس سوال کا جواب بھی آپ دے دیتے ہیں, اللہ وہ کیا مقصد ہے, تو نے ہمیں کیوں بنایا؟ حساب و کتاب کے لیے نا, آزما رہا ہے کون مجھے مان کے چلتا ہے اور کون میری مان کے چلتا ہے اور کون میری
نہیں مان کے چلتا. بس آخری سوال کا جواب دے کے آپ جنت میں انشاءاللہ ٹھہرے, ٹھیک ہے, اگر آپ ان پہ پورے اتر گئے. اب وہ یہ ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ جو نیک بن کے دنیاوی زندگی گزارے گا نا وہ بخشا جائے گا, جو برا بن کے زندگی گزارے گا اس کے لیے آخرت میں میں نے کیا رکھی ہے, آگ. قبر میں بھی آگ ہے, آخرت میں بھی آگ ہے. اللہ نے, اب ہم اللہ سے سوال پوچھتے ہیں, اللہ نیک کی ڈیفینیشن وہ ہے جو کلچر ہمیں بتائے گا, ہمارے ماں باپ ہمیں بتائیں گے, انگریز ہمیں بتائے گا, ہندو ہمیں بتائے گا, یا نیک کی ڈیفینیشن وہ ہے جو خدا بتائے گا؟ تو آزمانا کس نے ہے؟ اللہ نے. جو ایگزام لینے والا ہے پرچہ بنانے کا رائٹ بھی اسی کا ہوتا ہے نا. امتحان میں آپ سے لے رہا ہوں, سوالات کوئی اور. آپ ناروے کی ایمبیسی میں میں نے ڈاکومنٹ جمع کروائے اور سوالات مجھ سے امریکہ کی ایمبیسی پوچھ رہی ہے, کوئی تک بنتا ہے؟ بولو نا, نہیں بنتا. تو میرے بھائی سوال بھی کون, پیپر بھی کس نے تیار کیا ہے؟ نیک اور برے کا کرائٹیریا کیا ہے؟ وہ خدا نے متعین کیا ہے. وہ ہمیں گورے سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ وہ ہمیں اپنے سیاست دانوں سے پوچھنا ہے, نہ وہ ہمیں اپنے پیرنٹس سے پوچھنا ہے. بہت معذرت کے ساتھ, ہندو اپنے پیرنٹس سے پوچھ کے ہی تو بتوں کے سامنے جھکتا ہے, عیسائی اپنے پیرنٹس سے پوچھ کے ہی تو چرچ میں جاتا ہے. بلکہ پیرنٹ کے بارے میں بھی اللہ سے پوچھنا ہے کہ اللہ ان کے ساتھ میں نے کیا کرنا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ پیرنٹس کے بارے میں بھی حقوق پیرنٹس کے حقوق بھی کس سے پوچھنے ہیں؟ اللہ سے پوچھنے ہیں.